बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम। आज हम मेंटल हेल्थ एक सीरीज़ शुरू करने लगे हैं और उसमें मैं ऐसी बातें करना चाहती हूँ जो आपकी ज़हनी सेहत के लिए बहुत अहम है। ऐसे पॉइंट्स जिनके ऊपर आप सोच सकते हैं जिससे आपकी ज़हनी हालत बेहतर हो सकती है। तो मैं इसको मेंटल हेल्थ सीरीज़ का नाम दूंगी और इस पे हम मुख्तलिफ़ टॉपिक्स पे बात करेंगे। तो आज जिस पे मैं बात करना चाह रही हूँ, जिसका मैं आगाज़ करना चाह रही हूँ इस टॉपिक का, वो है मसरूफ़ रहना। ज़हनी हालत के लिए ज़हनी हालत की सेहत के लिए अपने आप को मसरूफ़ रखना बहुत ही अच्छा अमल है, बहुत ही कारआमद अमल है। क्योंकि ये देखने में आया है, मेरे एक्सपीरियंस में आया है, ये बहुत सी रिसर्च इससे पता चलता है, बहुत से सर्वेज़ इसके ऊपर हुए हैं कि जब इंसान फ़ारिग होता है तो उसको उसका ज़हन जो है वो नाउमीदी, मायूसी और बहुत ही नेगेटिव साइड पे ले जाता है। और जब इंसान मसरूफ़ होता है, जब वो अपने आप को किसी काम में लगा देता है, चाहे वो पेड काम हो, चाहे वो अनपेड काम हो, यानी उसके लिए ये नहीं है कि अब आप मेरी बात सुने और सोचें कि अब हर एक को जॉब करनी चाहिए। बात जॉब करके मसरूफ़ रखने की नहीं है, बात मसरूफ़ रखने की है। और अपने आप को मसरूफ़ रखने में बहुत सी चीज़ें हैं कि आप उसमें से चूज़ कर लें कि आपकी सेहत, आपके हालात, आपके वाक़यात, आपका जो सिस्टम है फ़ैमिली का, जिस भी हालत में आप हैं, उसमें आपको क्या सूट करता है। मैं वो वाली मसरूफ़ियत इख्तियार कर लूँ जो मुझे मेरी मेरी लाइफ़स्टाइल के मुताबिक सूट करती है। लेकिन मेन मकसद ये है कि आप मसरूफ़ हों, अपने ज़हन को मसरूफ़ रखें, क्योंकि जब इंसान अपने ज़हन को मसरूफ़ रखता है तो जिस्मानी हालत भी बेहतर हो जाती है, क्योंकि आप फ़िज़िकली एक्टिव हो जाते हैं। आप किसी ना किसी काम में, किसी ना किसी मेहनत में, किसी ना किसी इदारे के साथ जुड़ जाएंगे, किसी ना किसी घर के काम में जुड़ जाएंगे। कोई भी इंटरेस्ट जो आपका है तो वो आपको मेंटली एक्टिव रखने के साथ फ़िज़िकली एक्टिव रखेगा, क्योंकि आपको उसके लिए उठना पड़ेगा, आपको उसके लिए कुछ करना पड़ेगा। मिसाल के तौर पे आपकी कोई हॉबी है और आप मिसाल के तौर पे आप गार्डनिंग करना चाहते हैं, लेकिन आपने उसको छोड़ा हुआ है और आप बहुत सुस्ती महसूस कर रहे हैं, मगर वो आपका एक इंटरेस्ट है और वो आपको मसरूफ़ रख सकता है। उसकी मसरूफ़ियत के लिए आप उठेंगे भी, आप अपने गार्डन में जाएंगे भी, आप बीज भी बोएंगे, आप उसका ख्याल भी रखेंगे, आप उसकी क्यारियों को भी क्या ख्याल रखेंगे, पानी भी देंगे। आप अपने आप को ज़हनी तौर पे, फ़िज़िकली तौर पे खुश रखेंगे और उसके बाद जो उसका नतीजा होगा, उसका नतीजा ये कि जब आप वो फल और फूल और पौधे देखेंगे तो वो चीज़ आपको इतनी खुशी देगी। और वो खुशी जो होती है वो एक अचीवमेंट होती है कि मेरी मेहनत से अल्लाह ताला ने ये बाग, फूल, पत्ते लगाए। उन दरख्तों पे जब फूल निकलेंगे, जब उन दरख्तों पे फल लगेगा तो वो आपको कितना सुकून देगा। इसी तरह बहुत से और काम हैं कि आप अगर पेड जॉब में हैं तो आप हैं ही मसरूफ़। ज़ाहिर बात है कि आपका एक रूटीन है लाइफ़ का, आप उसमें जा रहे हैं, आ रहे हैं, उसमें भी ज़हनी हालत आपकी बहुत स्ट्रेस हो सकता है, डिप्रेशन हो सकता है। लेकिन आप स्टिल, मैं समझती हूँ कि एक फ़ारिग इंसान, ये मेरी पर्सनल सोच है, मैं गलत भी हो सकती हूँ, मैं कोई बहुत बड़ी स्कॉलर या कोई बहुत बड़ी साइकोलॉजिस्ट ऐसी नहीं बात कोई, लेकिन मैं अपने तजर्बे से बात बता रही हूँ। मैं अपने एक्सपीरियंस के साथ बात कर रही हूँ कि मसरूफ़ियत इंसान को बहुत सी बलाओं से बचाती है, बहुत सी टेंशन से बचाती है, बहुत सी बीमारियों से बचाती है, क्योंकि आपके ज़हन को एक मकसद मिल जाता है, आपके ज़हन को, सोच को एक काम मिल जाता है जिसमें आप अपने आप को दिन को, रात को लगाते हैं, सोचते हैं, उसके बारे में काम करते हैं, प्लानिंग करते हैं। इवन वॉलंटरी वर्क में जब आप जाते हैं, आप रज़ाकाराना तौर पर किसी इदारे की मदद करते हैं, आप रज़ाकाराना तौर पे किसी शख्स की मदद करते हैं, आप अपनी एबिलिटीज़, अपनी स्किल्स, अपना टाइम किसी को देते हैं और वो एक प्रोडक्टिव तरीके से इस्तेमाल होता है। आपको सेंस ऑफ अचीवमेंट मिलती है,
اور وہ سینس آف اچیومنٹ آپ کے لیے بہت پازیٹیو ہوتی ہے کہ میں نے کچھ اچیو کیا، میں نے کچھ کام کیا، تو آپ اس میں بزی ہو جاتے ہیں، اور جب آپ بزی ہوتے ہیں تو آپ کو بہت اچھا لگتا ہے ذہنی حالت کے لیے، آپ کی ذہنی حالت کے لیے یہ بہت اچھا ہوتا ہے۔ اپنی وہ ہابیز نکالیں۔ جو لوگ فارغ ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ میں جاب بھی نہیں کرتی ہوں، یا میں کر نہیں سکتی ہوں، یا میری ہیلتھ کنڈیشن ایسی نہیں ہے، یا میرے حالات ایسے نہیں ہیں، مگر وہ اسٹریس سے گزر رہے ہیں، مگر وہ انگزائٹی سے گزر رہے ہیں، مگر وہ ڈپریشن سے گزر رہے ہیں، آپ اپنے آپ کے لیے ایک کام ڈھونڈیں۔ اور وہ ایسا کام بھی ہو سکتا ہے جس میں آپ فائنینشلی اپنے آپ کو مستحکم بھی بنا سکتے ہیں۔ مثال کے طور پہ اگر آپ کی کوکنگ بہت اچھی ہے تو آپ گھر سے چھوٹے پیمانے پہ کوکنگ سٹارٹ کریں۔ فرینڈز اینڈ فیملیز پارٹیز، چھوٹے اوکیزنس کے لیے آپ کچھ نہ کچھ ایسا کریں کہ وہ آپ کو ایک تو مصروف رکھے گا، اور ساتھ ہی آپ کو فائنینشلی آپ کو سپورٹ کرے گا۔ اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کو اسکل دی ہے۔ میں نہیں مانتی ہوں کہ آپ کے پاس کوئی اسکل نہیں ہے، آپ کے پاس اسکل ہے، لیکن آپ نے اس کو ڈھونڈا نہیں ہے۔ ہر انسان کو اللہ تعالیٰ نے بے انتہا نعمتوں سے نوازا ہے، اس کو ابیلٹیز دی ہیں، لیکن اس کو ڈھونڈنا ہمارا کام ہوتا ہے۔ اب مجھے نہیں پتا کہ آپ کی کیا اچھی ایک اسکل ہے، کس میں آپ ماسٹر کرتے ہیں، اور ہر انسان کو کسی نعمت سے نوازا ہے تو کسی کو کسی نعمت سے نوازا ہے۔ کوئی لکھ سکتا ہے، کوئی لکھ نہیں سکتا ہے، کوئی بات کر سکتا ہے، کوئی کوکنگ بہت اچھی کرتا ہے، کوئی اسٹچنگ بہت اچھی کرتا ہے، کوئی خدمت گزار بہت ہے، ڈرائیو بہت اچھا کرتا ہے۔ آپ اپنی ڈرائیونگ سے لوگوں کی مدد کر سکتے ہیں۔ آپ کو پتہ، آپ نے خود ڈھونڈنا ہے کہ کون سی اسکل ہے میری جس سے میں فائدہ پہنچا سکتی ہوں، جس سے میں مصروف رہ سکتی ہوں۔ میں کون سا ایسا رضاکارانہ طور پہ ایسا کام ہے جس میں مجھے نہیں چاہیے پیسے۔ بات پیسوں کی نہیں ہوتی ہے۔ کتنے لوگوں کے پاس سب کچھ ہے، ان کو پیسہ نہیں چاہیے، ان کو سکون چاہیے، اور وہ سکون وہ ڈپریشن انگزائٹی سے نہیں ملے گا۔ ان کو سکون چاہیے کچھ دینے سے، کچھ حاصل کرنے سے، سینس آف اچیومنٹ سے۔ اور سینس آف اچیومنٹ جو ہے وہ آتی ہی تب ہے جب آپ کچھ دیتے ہیں، جب آپ کچھ کنٹریبیوٹ کرتے ہیں۔ فیملیز میں، سوسائٹی میں آپ جب کچھ کنٹریبیوٹ کرتے ہیں، جو سینس آف اچیومنٹ آتی ہے وہ پیسوں کی شکل میں نہیں آتی ہے، لیکن سکون کی شکل میں آتی ہے، کانفیڈنس کی شکل میں آتی ہے۔ اور جو نارمل گھریلو حالات میں آپ کے دماغ میں باتیں چل رہی ہوتی ہیں، اس نے یہ کہا، اس نے یہ کہا، فیملی پالیٹکس، بہت سی ایسی باتیں ہوتی ہیں جن کی وجہ سے آپ بیمار اور پریشان ہو جاتے ہیں۔ کوئی ایسا دکھ ہے جو آپ کا زندگی کا حصہ ہے، آپ اس کو سوچ سوچ کے پریشان ہو جاتے ہیں۔ آپ نے اپنے آپ کو ان چیزوں سے باہر نکالنا ہے، اپنے لیے خود مصروفیت ڈھونڈنی ہے۔ کوئی نہیں جانتا کہ آپ کی کیا اسکل ہے، کوئی مشورہ دے سکتا ہے، لیکن آپ اپنے آپ کو پہلے جانیں، خود سوچیں میں کس چیز میں اچھی ہوں، کون سا کام میں کر سکتی ہوں۔ اور یہ میں نہیں مان سکتی ہوں کہ آپ کہیں کہ مجھے تو کچھ بھی نہیں آتا، میری تو کوئی اسکل ہی نہیں ہے۔ آپ کے پاس اسکل ہے، آپ نے اس کو ڈھونڈنا ہے۔ سب سے پہلا کام اس کے لیے یہ ہے کہ آپ اپنے آپ کی اپنی اسٹرینتھس کو ڈھونڈیں، اپنی کوالٹیز کو ڈھونڈیں، اپنی اسکلس کو ڈھونڈیں۔ آپ دیکھیں کہ آپ کیا سب سے اچھا کر سکتے ہیں، پھر آپ اپنے آپ کو اس کام میں ڈالیں، رضاکارانہ طور پہ ڈالیں، والنٹری ورک کریں، کچھ کریں، لیکن آپ اپنے ذہن کو مصروف رکھیں۔ آپ کو خود بخود محسوس ہوگا کہ آپ کی مینٹل ہیلتھ آٹومیٹکلی بہتر ہونے لگ جائے گی۔ یہ ایک دوائی ہے، مصروفیت اپنے آپ کو رکھنا، مصروف رکھنا ان اے پازیٹیو وے خود بخود ایک آپ کا علاج ہے۔ تو میں چاہوں گی کہ آپ سب ضرور سوچئے کہ اگر میں کسی مینٹل ہیلتھ سے گزر رہی ہوں، کوئی بھی تکلیف، پریشانی، ذہنی بے چینی مجھے ہے، تو اس میں سے ظاہر ہے کچھ چیزیں تو ہیں، اس کے اوپر تو ہم الگ سے ایک دن بات کریں گے کہ وہ ایشوز ایسے ہوتے ہیں کہ آپ نے ان کو ایکسیپٹ کرنا ہے، جن کے ساتھ آپ کو گزارا کرنا ہے، لیکن ان کے ساتھ کوپ کیسے کرنا ہے۔
کوپ کرنے کے لیے یہ پہلی اسٹریٹجی جو میں نے آج آپ سے بات کی کہ آپ اپنے آپ کو مصروف کریے، اپنی سکلز کو ڈھونڈیے، طریقے ڈھونڈیے، اپنی سچویشن میں آپ کون سے کام ایسے کر سکتے ہیں جو آپ کو مصروف رکھیں گے اور آپ کی ذہنی حالت کو بہتر کریں گے۔ آج کے لیے آپ سب کا اللہ حامی و ناصر۔ السلام علیکم۔